हेलो एवरीवन, मैं हूं आमिर मिर्जा। वेलकम बैक टू दिस चैनल इल्म फॉर यू। दोस्तों, हमारा इल्म का सफ़र जारी है। आपके कमेंट से अंदाज़ा होता रहता है कि आप कितनी दिलचस्पी से लेसन पढ़ रहे हैं। तो चलिए वक्त ज़ाया किए बगैर देखते हैं आज का लेसन। देखिए, हाउ टू ओपन ए बैंक अकाउंट इन जर्मनी, ये है टाइटल। इसमें लेसन में क्या है कि जर्मनी में एक बैंक अकाउंट कैसे खोलना है, तमाम बातचीत बैंक में जाके कैसे करनी है, अगर किसी के पास कोई फॉरेन करेंसी है तो वो यहाँ कैसे तब्दील करनी है, बैंक और बैंकिंग के मुतल्लिक तमाम ज़रूरी अल्फाज इस लेसन का हिस्सा है। तो चलिए देखते हैं आज का लेसन। देखिए, सबसे पहले इसमें सेंटेंसेस है, स्मॉल टॉक है, कन्वर्सेशन है, यूजफुल वर्ड्स हैं और मनी एक्सचेंज, जैसा कि मैंने आपको बताया है। फिर आपकी सहूलत के लिए हमने ये बैंक्स लिख दिए जो यहाँ पर फ्रीक्वेंटली हर जगह पे हर छोटे से छोटे गांव में मिलते हैं। स्टेट लेवल बैंक्स हैं, लोकल बैंक्स हैं, उनमें सबसे ज़्यादा जो बहुत ज़्यादा जिनकी ब्रांचेज हैं उसमें स्पार कासे है सबसे, जिसकी ब्रांचेज ज़्यादा है। फिर फोक्स बैंक है और डॉचे बैंक, ये भी बड़े शहरों में मिलता है। कॉमर्स बैंक, फोक्स बैंक और स्पार कासे ज़्यादातर लोग यहाँ इस्तेमाल करते हैं इस बैंक को। इसकी ब्रांचें तकरीबन यहाँ छोटे छोटे हर गांव में भी मिल जाती हैं। सबसे पहले ये देखिए कि एक आदमी जो यहाँ नया है वो कैसे शुरू करता है अपनी गुफ्तगू, पूछता है या जाहिर है किसी से कि यहाँ कोई बैंक कहाँ है। वो इज हियर बिटे आयना बैंक, वेयर इज ए बैंक हियर प्लीज। यहाँ कोई बैंक कहाँ है, वो इज हियर बिटे आयना बैंक। बैंक कब खुलेगा, वन ओपनेट दी बैंक, व्हेन डज द बैंक ओपन, वन ओपनेट दी बैंक। जाहिर है यही सवाल होता है सबसे पहले कि बैंक है कहाँ, वो कब खुलेगा या कब बंद होगा। वो दूसरे काम खत्म करके फिर बैंक में जाना चाहता है कि बैंक कब बंद होता है। वन schließt दी बैंक, व्हेन डज द बैंक क्लोज, वन schließt दी बैंक। मैं डॉलर्स को यूरो में बदलना चाहता हूँ। किसी के पास डॉलर है तो वो कहता है कि मैं इनको यूरो में बदलना चाहता हूँ। Ich möchte डॉलर्स इन यूरो वेक्सल, आई वांट टू चेंज डॉलर्स टू यूरोस। Ich möchte डॉलर्स इन यूरो वेक्सल, मैं डॉलर्स को यूरो में बदलना चाहता हूँ। फिर है, आज तब्दीली का रेट क्या है। ज़रा आदमी पूछता है कि आज एक्सचेंज रेट क्या है, तो वो कैसे है कि वी इज heute der Wechselkurs, हाउ इज द एक्सचेंज रेट टुडे, वी इज heute der Wechselkurs। मैं ये यूरो चेक बदलना चाहता हूँ। किसी के पास अगर यूरो चेक होते हैं तो वो कहता है कि ich möchte diesen यूरो चेक einlösen, आई वांट टू कैश दिस यूरो चेक्स जो होते हैं, मैं ये बदलना चाहता हूँ। फिर बराए मेहरबानी काउंटर पर चले जाएं। वहां आपने किसी से पूछा है तो फिर आपको वो जाहिर है यही कहेगा कि आप काउंटर पर चले जाएं। गेन जी बिटिस हुआ कासे, गो टू दी कैश काउंटर प्लीज। कासे कहते हैं कैश काउंटर जो होता है यहाँ, कासे कैश काउंटर। गेन जी बिटिस हुआ कासे। फिर बैंक वाला आपसे क्या कहेगा, जाहिर है अगर आप काउंटर पर गए हैं तो क्या मैं आपका शनाख्तनामा देख सकता हूँ। डाफ इश बिटे इरन आउसवाइस जेन, यहाँ उसको कहते हैं आउसवाइस, आपकी आईडी जो होती है। मे आई सी योर आइडेंटिटी कार्ड प्लीज, डाफ इश बिटे इरन आउसवाइस जेन। फिर आगे है कि क्या आप यहाँ दस्तखत करेंगे। अगर उसने सारी कार्रवाई कर ली है फिर आपको वो जाहिर है एक फार्मूला देगा कि इस पर दस्तखत करें पैसे देने से पहले कि würden Sie bitte hier unterschreiben, would you sign here please, würden Sie bitte hier unterschreiben। फिर आप दस्तखत कर देते हैं तो काम खत्म हो जाता है, आप पैसे ले लेते हैं। फिर आप क्या कहते हैं, खुदा हाफिज, auf Wiedersehen, गुड बाय, auf Wiedersehen। हम चूस भी कहते हैं, चूस इनफॉर्मल है, जिनके साथ बेतकल्फी है या आम जुबान सड़क पर इधर उधर लोगों के साथ एक दूसरे के साथ चूज कह देते हैं। लेकिन दफ्तरों में, किसी सरकारी दफ्तर में, ऐसी जगह पर ज्यादा अच्छा होता है कि कहें, चूस भी कह सकते हैं लेकिन ज्यादा अच्छा है कहें कि औफ विदाजेन, खुदा हाफिज। फिर है हमारे पास ये चंद जरूरी अल्फाज जो बैंकिंग के मुतल्लिक ही हैं, बैंक और बैंकिंग के मुतल्लिक हैं। हर लेसन की तरह इंग्लिश और उर्दू में उसकी ट्रांसलेशन और ये डोच के अल्फाज। तो सबसे पहला लफ्ज है हमारे पास आइन सालन। आइन सालन डिपॉजिट, रकम जमा कराना, पैसे जमा कराने को कहते हैं आइन सालन। औ सालन टू पे आउट, रकम निकलवाना, औ सालन। वितराक अमाउंट, रकम जो होती है।
geheimzahl پن نما، پن نمبر جو ہوتا ہے، خفیہ نمبر جو اس کا ملتا ہے کارڈ کا، اس کو کہتے ہیں geheimzahl. گیلٹ منی، پیسے جو ہیں. فارمولا فارم، وہ جو پر کرنے کے لیے دیتے ہیں اس کو جرمن میں کہتے ہیں فارمولا. آگے دیکھتے ہیں، آگے ہمارے پاس کلائن گیلٹ، چینج، چھوٹے رقم جو ہوتی ہے، جو بڑے نوٹس کو آپ چھوٹے رقم بدلتے ہیں، آپ کے پاس ہزار ہزار کے نوٹ ہے تو آپ کہتے ہیں کہ اس کو کلائن گیلٹ میں ویکسل کر دیں، تبدیل کر دیں، اس کو کہتے ہیں کلائن گیلٹ. شائن، شائن ہے نوٹ، بینک نوٹ جو ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں شائن. پھر ہے من سے، من سے کائن، سکے جو ہوتے ہیں چھوٹے، من سے. پھر ہے گیلٹ آٹومات، کیش پوائنٹ، کیش نکالنے والی مشینیں جو ہر بینک میں لگی ہوتی ہیں اور شہروں میں بھی یہاں لگی ہوئی ہیں یورپ میں، گیلٹ آٹومات اس کو کہتے ہیں. پھر ہے اکاؤنٹ کی قسمیں جو ہے کون سی ہیں؟ دو، شپا اکاؤنٹو، سیونگ اکاؤنٹ، اور جیرو اکاؤنٹو، ٹرانسفر اکاؤنٹ، کرنٹ اکاؤنٹ جس کو کہتے ہیں. ہر آدمی کا نارملی یہاں پر جیرو اکاؤنٹو ہی ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں جیرو اکاؤنٹو. پھر ہے ہمارے پاس ایروفنن، ایروفنن ہے کیا؟ کونٹو، یعنی اکاؤنٹ کو کھولنے کو کہتے ہیں ایروفنن. آئن رجسٹن بھی کہتے ہیں، ایروفنن بھی کہتے ہیں. ایروفنن ٹو اوپن، اکاؤنٹ کھولنا. گوٹ ہاون، کریڈٹ، اکاؤنٹ میں جو رقم جمع ہے اس کو کہتے ہیں گوٹ ہاون. کونٹو سٹانڈ، بینک بیلنس کیا ہے آپ کا؟ کونٹو سٹانڈ اس کو کہتے ہیں، اکاؤنٹ کا حساب، یعنی کیا ہے، کتنے پیسے پڑے ہوئے ہیں، کونٹو سٹانڈ. ویرونگ، ویرونگ کہتے ہیں کرنسی کو، کسی بھی ملک کی، جو ڈالر، یورو، پاؤنڈ جو ہے اس کو سب کو کہتے ہیں ویرونگ. پھر ہے سالونگ، پیمنٹ، ادائیگی، سالونگ. پھر ہے انٹا شرفٹ، سگنیچر، جو اس فارمولا پر آپ جب آپ بینک اکاؤنٹ کھولتے ہیں تو آپ کو وہ جو کاغذ دیتا ہے فارمولا، اس پر آپ انٹا شرفٹ کرتے ہیں، سگنیچر، اس کو کہتے ہیں دستخط. پھر ہے ہمارے پاس شالٹا، کاؤنٹر، جہاں جاتے ہیں آپ. چیک، چیک کو کہتے ہیں چیک، چیک بک جو ہے، چیک بک جو ہوتی ہے. پھر ہے شپا بک، سیونگ اکاؤنٹ کی جو کتاب ہوتی ہے، سیونگ بک، اس کو کہتے ہیں شپا بک. جو لوگ شپا اکاؤنٹوں کھولتے ہیں، سیونگ اکاؤنٹ، ان کو پھر شپا بک بھی ساتھ ملتی ہے. اوبا وائزن، اوبا وائزن کہتے ہیں ٹو ٹرانسفر، رقم بھیجنا، اوبا وائزن. پھر ہے سنزن، اس کو پڑھتے ہیں سنزن، انٹرسٹ، سود جو ہے، سنزن. تو چلیے آگے دیکھ، اس میں دیکھیے وہ سینٹینسز شامل ہیں کہ ایک آدمی اگر بینک میں نیا اکاؤنٹ کھولنا چاہتا ہے تو وہ بینک میں جا کے کیا کہے گا کہ میں ایک بینک اکاؤنٹ کھولنا چاہتا ہوں. Ich möchte ein Bankkonto einrichten. I want to open a bank account. Ich möchte ein Bankkonto einrichten. میں ایک بینک اکاؤنٹ کھولنا چاہتا ہوں. مجھے کن کاغذات کی ضرورت ہے؟ Welche Unterlagen brauche ich? What documents do I need? Welche Unterlagen brauche ich? پھر بینک والا آگے سے کیا کہتا ہے کہ ہمیں آپ کے شناخت نامہ کی ضرورت ہے. Wir brauchen Ihren Ausweis. We need your ID. آئیڈینٹی کارڈ جو ہوتا ہے. اور یہاں اس کو کہتے ہیں Ausweis. Wir brauchen Ihren Ausweis. پھر بینک والا پوچھتا ہے جب آپ Ausweis دے دیتے ہیں، یہ نارمل سوال ہے کہ آپ کون سا اکاؤنٹ کھولنا چاہتے ہیں. Was für ein Konto möchten Sie öffnen? What kind of account do you want to open? کہ یعنی ایک ہوتا ہے، یہ دیکھیے، شپا اکاؤنٹ ہو، جیسے ابھی ہم نے بینک کے متعلق پیچھے ورڈز پڑھے ہیں، اور ایک ہوتا ہے جیرو اکاؤنٹ ہو، یہ سیونگ اکاؤنٹ ہوتا ہے، اور یہ کرنٹ اکاؤنٹ ہوتا ہے. ظاہر ہر آدمی یہاں ٹرانسفر اکاؤنٹ یا کرنٹ اکاؤنٹ ہی کھولتا ہے، اس کو یہاں کہتے ہیں جیرو اکاؤنٹ ہو. Was für ein Konto möchten Sie öffnen? پھر آپ اس کو کہتے ہیں کہ میں ایک نارمل ٹرانسفر اکاؤنٹ کھولنا چاہتا ہوں، وہی کرنٹ اکاؤنٹ جو ہوتا ہے یا ٹرانسفر اکاؤنٹ. Ich möchte ein normales Girokonto. I want a normal transfer account. Ich möchte ein normales Girokonto. پھر بینک والا پوچھتا ہے کیا آپ آن لائن بینکنگ بھی کرنا چاہتے ہیں، جو آج کل ہر آدمی تقریباً کرتا ہے، کیونکہ وہ ضروری ہے کہ بار بار بینک میں جانے کی بجائے وہ اپنے گھر میں کسی کمپیوٹر سے یا موبائل سے بھی کر سکتا ہے. Möchten Sie auch Online-Banking einrichten lassen? یہ اس لیے وہ پوچھتے ہیں کیونکہ انہوں نے وہاں سے سسٹم میں آن کرنی ہوتی ہے. آن لائن بینکنگ خود بخود نہیں ہوتی، آپ ان کو بتاتے ہیں تو پھر وہ سسٹم میں آن کر دیتے ہیں. Would you also like to have Online-Banking set up? کہ Möchten Sie auch Online-Banking
einrichten lassen. پھر آپ اس کو کہتے ہیں جی ہاں میں چاہتا ہوں، یا möchte ich, yes I would like, یا möchte ich. پھر وہ آپ کو کچھ کاغذ دیتا ہے، وہی فارمولا فل کر کے جس میں سارا کچھ آپ نے نام پتہ لکھ دیا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ برائے مہربانی جہاں نشان لگا دیے ہیں وہاں دستخط کر دیں، نشان لگے ہیں وہاں دستخط کریں. Unterschreiben Sie bitte an den markierte Stellen. Please sign at the marked places. جہاں ہم نے ٹک کر دیا وہاں دستخط کر دیں. Unterschreiben Sie bitte an den markierte Stellen. پھر وہ بینک والا یہ بھی بتاتا ہے کہ اگلے 3-4 دنوں میں بذریعہ ڈاک آپ کو بینک کارڈ مل جائے گا، کیونکہ جب اکاؤنٹ کھل جاتا ہے تو کارڈ ان کے پاس تو نہیں ہوتا، وہ تو ہیڈ کوارٹر سے کہیں سے آتا ہے. تو اس لیے وہ پھر بتاتا ہے آدمی کہ in den nächsten 3 bis 4 Tage bekommen Sie Ihre Bankkarte per Post. You will receive your bank card by post within the next 3 or 4 days. In den nächsten 3 bis 4 Tage bekommen Sie Ihre Bankkarte per Post. جب یہ ساری کاروائی ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے پھر آدمی کہتا ہے کہ آپ کے تعاون کا شکریہ، خدا حافظ. Vielen Dank für Ihre Zeit، یعنی آپ کے وقت دینے کا، آپ کے تعاون کا شکریہ. Auf Wiedersehen. Thanks for your time. Goodbye. Vielen Dank für Ihre Zeit. Auf Wiedersehen. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن. امید ہے آپ نے کافی کچھ لرن کیا ہوگا. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.